बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। 7 क्लास उर्दू यकसा कौमी निसाब 2022 के मुताबिक पंजाब करिकुलम एंड टेक्स्ट बुक बोर्ड लाहौर को हमने स्टार्ट किया हुआ था। लास्ट वीडियो के अंदर हमने हमद, नात, अदाब माशरत, सीरत तैयबा, खातमुन नबिय्यीन की रोशनी में इन 3 कहानियों को कंप्लीट किया था। आज की वीडियो के अंदर हम मुल्क की तरक्की में खवातीन का किरदार को स्टार्ट करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले मुल्क की तरक्की में खवातीन का किरदार के जो अल्फाज दिए हुए हैं इनकी हम मैनी देखेंगे, फिर हम इसकी रीडिंग करेंगे, फिर मुश्किल अल्फाज के मैनी और खुलासा, ये 3 चीजें हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे और अगली वीडियो के अंदर हम इसकी मशक को कंप्लीट करेंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप में से कोई दोस्त इस चैनल के ऊपर नया है तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन के ऊपर क्लिक करें ताकि मजीद नई वीडियो आने का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सबसे पहले जो मुतहर्रक, इसका जो मायने है वो है जारी, तामीर यानी कि अमारत बनाना, मफलूज फालिज ज़दा, खालिक हकीकी मुराद अल्लाह ताला, दोशीज़ा दूध दोने वाला या फिर छोटा बच्चा, संगे मील पत्थर। ये थे मेरे पास अल्फाज के मैनी। उसके बाद हम इसकी रीडिंग कर लेते हैं। हमारी दुनिया में मुख्तलिफ उम्र, तजर्बे और सलाहियत के हामिल लोग आबाद हैं, जिनमें बूढ़े, बच्चे, जवान, मर्द और ख़वातीन सभी शामिल हैं। इनमें से हर कोई उस दुनिया के फ़ायदे और तरक्की के लिए अपना किरदार अदा कर सकता है। ख़ास तौर पर किसी मुल्क, खित्ते, माशरे या समाज की तरक्की के लिए मर्दों के साथ साथ ख़वातीन के मुतहर्रिक किरदार की ज़रूरत को किसी तौर पर फरामोश नहीं किया जा सकता। एक खातून का माशरे के लिए मुतहर्रिक और फ़ाल किरदार ही मुल्क के मिल्लत की तरक्की का ज़ामन है। मुशाहदे और तजर्बे से ये बात सामने आई है कि जहाँ जहाँ ख़वातीन ने मर्दों के शाना बशाना मुल्क की तरक्की में किरदार अदा किया है, इन माशरों में तरक्की की रफ्तार तेज़ से तेज़ तर होती चली गई। अहद जदीद में नत नई ज़रूरतों के पेश नज़र ख़वातीन के काम करने की अहमियत में मज़ीद इजाफा हुआ है। ख़वातीन की कमो पेश निस्फ आबादी को नज़रअंदाज करके कोई भी मुल्क या माशरा अपनी कौमी समाजी ज़रूरियात पूरा नहीं कर सकता। इस अहमियत के तनाज़र में हमें अपनी ख़वातीन को ज़्यादा से ज़्यादा तलीम याफ्ता और बाहुनर बनाने की ज़रूरत है। ख़वातीन का तलीम याफ्ता होना इसलिए भी अहम है कि मर्द ख़ानदान का सिर्फ कफ़ील होता है, जबकि ख़ानदान की देखभाल और तलीम व तरबियत की जिम्मेदारी अमूमन औरत होती है। तलीम याफ्ता होने के सबब अमूर खानादारी हो, बच्चों की तलीम व तरबियत या दीगर माशरती जिम्मेदारी हो, सब में इसकी सलीकामंदी का वाज़ेह ज़हार होता है। इन सब से बढ़कर ख़वातीन का मुल्की, माशरती, समाजी मामलात में अमली किरदार तरक्की के नत ने दरवा कर देता है। क़याम पाकिस्तान की जद्दोजहद हो या अदब का मैदान, सनत व हरफत की बात हो या तलीम व तब का शोबा, अस्करी खिदमात हो या इंसानी खिदमात का जज्बा, हर मैदान में ख़वातीन ने अपने कारहाय नुमाया से ये साबित कर दिया है कि कोई भी काम करने की सलाहियत में किसी से पीछे नहीं है। मुख्तलिफ शोबा ज़िंदगी में ऐसे ही कारहाय नुमाया सर अंजाम देने वाली चंद ख़वातीन के कारनामों पर नज़र डालते हैं। बुलंदियों को छू लेने की इंसानी ख्वाहिश एक फितरती ख्वाहिश है। 19 सितंबर 1990 को वादे शमशाल यानी कि गिलगित बल्तिस्तान के एक छोटे से गांव में पैदा होने वाली बच्ची, जिसका बचपन सादगी से माँ के घर कामों में मदद करते और रेवर भांगते गुजरा, किसे खबर थी कि बड़े होकर कौम की ये बेटी नाकाबिल यकीन कारनामा इंजाम देकर पाकिस्तान का परचम दुनिया भर में सर बुलंद करेगी। 19 मई 2013 को सिर्फ 21 साल की उम्र में बुलंद तरीन चोटी माउंट एवरेस्ट नेपाल सर करके समीना ख्याल बेग ने पाकिस्तान की वहद और कम उम्र तरी खातून को पेमा होने का आज़ाद हासिल किया। यही नहीं, वो 22 जुलाई 2022 को दुनिया की दूसरी बुलंद तरीन और खतरनाक चोटी K2 सर करने वाली भी पहली पाकिस्तानी खातून को पेमा बन गई। पाकिस्तानी की काबिल फख्र बेटी 2013 से 2022 के दरमियान 7 सिमर समेत दुनिया की कई बुलंदो बाला चोटियों पर अपने कदमों के निशान साबित कर चुकी है, लेकिन उनमें सरसब्ज हलाली परचम बुलंदियों पर लहराने का शौक कम होता दिखाई नहीं देता। कौम वतन की इस बेटी के जज्बों को सलाम पेश करती है। शुबा इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के मैदान में नुमाया कारनामा सर अंजाम देने वालों का जब जब जिक्र होगा, कौम की एक और मायानाज बेटी उर्फा करीम रंधावा के बगैर ये जिक्र अधूरा होगा, जिसने दुनिया भर में कम उम्र तरी माइक्रोसॉफ्ट सर्टिफाइड प्रोफेशनल 2004 होने का एजाज़ हासिल किया। पाकिस्तान की ये काबिल फ़ख्र बेटी न जाने और कितने आज़ाद पाकिस्तान के नाम करती, लेकिन बदकिस्मती से ये नहायत कम उम्री यानी सिर्फ 16 बरस की उम्र में एक महलक बीमारी का शिकार होकर खालिक हकीकी से जा मिली। आलमी सतह पर मुल्क का नाम सर बुलंद करने की वजह से इन्हें तमगाए हुस्न कारकर्दगी के अलावा मजीद एजाज़ात से भी नवाजा गया। कौम को हमेशा इस पर फ़ख्र रहेगा। मरियम मुख्तार पाकिस्तान के शहर कराची में पैदा हुई। वालिद मुख्तार अहमद शेख फौजी अफसर थे। घरेलू अस्की माहौल के इसबाब मरियम के दिल में दफाए वतन का जज्बा बचपन ही से मौजूद था।
اپنے خواب کی عملی تعبیر کے لیے انہوں نے دن رات محنت کی اور پاک فضائیہ میں بطور پائلٹ کمیشن حاصل کیا۔ 2015 کی ایک روشن صبح جب لڑاکا طیارے میں وہ اپنے انسٹرکٹر کے ہمراہ معمول کی پرواز پر روانہ ہوئی تو اچانک خرابی کی وجہ سے طیارے کا انجن آگ کی زد میں آ گیا۔ مریم اور ان کے انسٹرکٹر چاہتے تو پیراشوٹ کے ذریعے چھلانگ لگا کر اپنی جان بچا سکتے، لیکن طیارہ اس وقت آباد علاقے پر سفر کر رہا تھا۔ چھلانگ لگانے کی صورت میں ان کی جان تو بچ جاتی، لیکن کئی اور قیمتی جانوں سے ہاتھ دھونا پڑتا۔ وہ طیارہ کو آبادی سے 4 میل دور جانے میں کامیاب ہو گئے، لیکن اس کوشش میں وہ خود کو نہ بچا سکے اور جام شہادت نوش کیا۔ انہوں نے اپنی جان کی قیمت پر درجنوں لوگوں کی زندگیاں بچا لی۔ مریم مختار کو پاک فضائیہ کی پہلی خاتون شہید پائلٹ ہونے کا اعزاز حاصل ہے۔ انہیں ان کی خدمت کے صلے میں تمغہ بصالت سے نوازا گیا۔ ہمیں قوم کی اس بیٹی پر فخر ہے۔ عبدالستار ایدی مرحوم اور ان کی اہلیہ محترمہ بلقیس ایدی کے نام سے کون واقف نہیں؟ عبدالستار ایدی مرحوم جنہوں نے 60 اور بلکتی انسانیت کی خدمت کے لیے ناقابل یقین کردار ادا کیا۔ ان کی نقش قدم پر چلتے ہوئے ان کی اہلیہ اور ان کا بیٹا فیصل ایدی جو ایدی صاحب مرحوم کی قائم کی ہوئی دنیا کی سب سے بڑی پرائیویٹ ایمبولینس سروس بخوبی چلا رہے ہیں، وہی وہ ایدی مرحوم کی انسانی خدمت کی روایت کو بھی دل و جان سے آگے بڑھا رہے ہیں۔ محترمہ بلقیس ایدی کو ان کی ان لازوال خدمات کے صلے میں حکومت پاکستان کی جانب سے ملک کے سب سے بڑے سول اعزاز ستارہ امتیاز سے نوازا گیا۔ پاکستانی قوم ان محسنوں کی ہمیشہ احسان مند رہے گی۔ 1960 کے قریب پاکستان میں جزام یعنی کہ کور کا مرض تیزی سے پھیل رہا تھا۔ اس مرض میں مریض کا جسم گل سر کا ٹکڑوں کی شکل میں الگ الگ ہونا شروع ہو گیا۔ کور کے اس مرض میں مبتلا لوگوں کے جسم میں پیپ پڑنے سے ناقابل برداشت بدبو کا احساس ہوتا ہے۔ ماضی میں لوگ اس بیماری کو اللہ کا عذاب گردانتے ہوئے مریض کو گھر سے دور الگ بسوں میں چھوڑ دیتے اور پلٹ کر خبر نہ لیتے۔ ایسے حالات میں انسانی خدمت سے سرشار ایک جرمن دوشیزہ ڈاکٹر ارتھ فاؤ کو چند دنوں کے لیے کراچی میں قیام کا موقع ملا۔ انہیں اپنی ایک دوست کی مدد سے کور کے مریض کی ناگفتہ حالت کا علم ہوا تو انہوں نے اپنی تمام عمر ان مریضوں کے علاج کے لیے وقف کر دی۔ عالمی دائرہ صحت نے پاکستان میں جزام کور کے مریض کو قابو میں قرار دیا۔ اس مہلک مریض کے خاتمے اور دیگر طبی خدمات کے لیے ڈاکٹر ارتھ فاؤ نے اپنی زندگی کے کم و بیش 50 قیمتی سال خرچ کر دیے۔ ڈاکٹر ارتھ فاؤ نے 87 سال کی عمر پائی۔ 2017 کراچی میں ان کا انتقال ہوا۔ انہوں نے جوانی سے بڑھاپے تک نصف سے زیادہ عمر پاکستان کے لیے وقف کر دی۔ پاکستان کی بیٹی نہ ہونے کے باوجود انہوں نے اپنے عمل اور خدمت کے سچے جذبوں سے اس ملک اور اس میں بسنے والوں سے محبت کا حق ادا کر دیا۔ اگرچہ آج زندگی کے ہر شعبے میں خواتین اپنی صلاحیتوں سے کئی نئے سنگ میل طے کر رہی ہے، لیکن اس کے باوجود ابھی یہ تعداد ناکافی ہے۔ خواتین کے تعلیمی مسائل کو کام کرنے اور ان کے لیے خاطر خواہ تعلیمی وظائف اور ملازمتوں کے موقع پیدا کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی خدمات کے سلے میں مناسب حوصلہ افزائی کی روایت کو قائم کرنے کی ضرورت ہے۔ ایسی صورت میں ہی ملک پاکستان کی ترقی کا یہ سفر اپنے عروج کو پہنچ سکتا ہے۔ ہمارے ملک کی خواتین زندگی کے ہر میدان میں آگے بڑھنے کے لیے پرعزم ہے۔ بقول شاعر اے دور نو تیری قسم آگے ہی جائے گے قدم، ہم تیری سب تیرا علم تیری حقیقت ہم سے ہے، ہم مائیں ہم بہنیں ہم بیٹیاں قوم کی عزت ہم سے ہے۔ تو یہ تھی میرے پاس ریڈنگ۔ نیکسٹ ہم مشکل الفاظ کے معنی دیکھ لیتے ہیں۔ یہاں پہ میرے پاس الفاظ دیے ہوئے ہیں، اس کے سامنے اس کے معنی دیے ہوئے ہیں۔ یہاں پہ الفاظ اور اس کے سامنے اس کے معنی ہیں۔ سماج معاشرہ، فراموش بھولنا، شانہ بشانہ ساتھ ساتھ، نصف آدھا، کفیل خرچ اٹھانا، کارہائے نما اہم کام، ثبت کرنا نشان چھوڑنا، ادھورا نامکمل، عالمی سطح پر دنیاوی سطح پر، اہلیہ بیوی، مہلک خطرناک، زائد زیادہ، سر بلند سر اونچا کرنا، وظائف رقم دینا، تعلیم یافتہ پڑھی لکھی، شعبہ زندگی زندگی کے معاملات پیش نظر سامنے رکھتے ہوئے، باہنر ہنرمند کارآمد۔ تب علاج مالجے کا علم، عسکری فوجی کوہ پیما پہاڑ پر چڑھنے والے، کم و پیش کم اور زیادہ، سلا بدلہ جام شہادت شہادت کا جام شہید ہو، متحرک حرکت میں عہد جدید نیا دور، امور خانہ داری گھر کے کام، صنعت کارخانے، مایہ ناز قابل فخر، چسپاں کرنا جوڑنا حوصلہ افزائی ہمت بڑھانا، خالق حقیقی اللہ تعالیٰ، دفاع وطن ملک کی حفاظت، نقش قدم قدموں کے نشانات، محسن و احسان کرنے والوں، تناظر پہلو ہاتھ دھونا محروم ہونا، سر بلند سر اونچا کرنا۔ نیکسٹ میرے پاس خلاصہ ہے، کسی ملک یا سماج کی ترقی کے لیے مردوں کے ساتھ ساتھ خواتین کے متحرک کردار کو فراموش نہیں کیا جا سکتا۔ خواتین کا معاشرے کے لیے فعال کردار ملک و ملت کی ترقی کا ضامن ہے۔
عہد جدید میں نت نئی ضرورتوں کی وجہ سے خواتین کے کام میں اضافہ ہوا ہے۔ خواتین کی نسبت آبادی کو نظر انداز کر کے کوئی بھی ملک اپنی ضروریات کم کرنے کی اہمیت میں مزید عملی کردار ادا کیا گیا ہے۔ قیام پاکستان کی جدوجہد صنعت و حرفت پوری نہیں کر سکتا۔ خواتین نے زندگی کے ہر میدان، ادب، طب، عسکری اور سماجی خدمات میں بھی خواتین نے اہم کردار ادا کیا ہے۔ پاکستان کی چند قابل ذکر خواتین کے کارنامے میں درج ذیل ہے: سمینا خیال بیگ گلگت بلتستان کی وادی شمشال میں پیدا ہوئی۔ آپ نے صرف 16 سال کی عمر میں دنیا کے سب سے بلند ترین چوٹی ماؤنٹ ایورسٹ کو سر کیا اور پاکستان کی واحد کم عمر خاتون کوہ پیما کا اعزاز حاصل کیا۔ اس کے بعد آپ نے K2 اور دنیا کی کئی بلند بالا چوٹیوں پر پاکستان کا جھنڈا لہرایا۔ یہ تھا میرے پاس ملکی ترقی میں خواتین کا کردار، جس کے اندر ہم نے آج ریڈنگ کی، مشکل الفاظ کے معنی کیے اور خلاصہ کیا۔ نیکسٹ ویڈیو کے اندر ہم اس کی مشق کو کریں گے۔ تب تک لیجیے اجازت، اللہ حافظ۔